السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، والصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا خاتم النبیین وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا خاتم المعصومین۔ امید ہے کہ آپ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام اہل ایمان کو ایک جسم کی مانند قرار دیا ہے اور فرمایا کہ مومن ایک دوسرے پر رحم کرنے اور مہربانی کرنے میں ایک جسم کی طرح ہے، کہ جب جسم کا بعض حصہ بیمار ہوتا ہے تو اس کی تکلیف سارا جسم محسوس کرتا ہے۔ 70 سال سے زائد ہو گئے کشمیری مسلمانوں پر ہندوؤں کی جانب سے ظلم اور ستم کا بازار گرم ہے، اور 70 سال سے کشمیری مسلمان کفار کے ظلم و جبر کے آگے کلمہ حق بیان کر رہے ہیں اور اپنی شہادتوں کے ذریعے سے اسلام کے جھنڈے کو بلند کیے ہوئے ہیں۔ تو اس سلسلہ میں ہم سب کا یہ ایمانی اور اخلاق کی فریضہ بنتا ہے کہ ہم اپنے بھائیوں کی آواز کے ساتھ آواز ملائیں اور ارباب اقتدار کو کشمیری مسلمانوں کی مدد کے لیے مجبور کریں۔ اس سلسلہ میں 5 فروری بروز ہفتہ صبح 9 بجے پتوکی کے اندر تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تحریک صراط مستقیم پاکستان پتوکی کی طرف سے اسٹیشن چوک تا لاہور والا اڈہ تک ایک عظیم الشان صدائے کشمیر مارچ کا انعقاد کیا گیا ہے۔ تمام احباب سے اس میں شرکت کی پرزور اپیل کی جاتی ہے، اس میں شرکت فرمائیں اور اپنے کشمیری مسلمانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی فرمائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، تاج دار ختم معصومیت زندہ باد زندہ باد۔